बहुत ही अच्छी बात आपने कही कि बिल पास होना चाहिए, सिर्फ फैमिलीज को नहीं, असेंबली में जिनको हम इलेक्ट करते हैं या सिलेक्ट करके आगे लाते हैं उनको भी मिसिंग पर्सन के लिए आगे आना चाहिए। जिस तरह हम लोग रोडों पर हैं वो भी ज़रा रोडों पर आए, निकले, ये ज़रा दिल बड़ा कर लें। ये बात होगी यहाँ शिया मिसिंग पर्सन, सिर्फ कौमियत की बुनियाद पर यहाँ लोग नहीं उठाए जाते, मजहब, फिरकावारियत, इंतशार, तासुब और शिया मिसिंग पर्सन इसी चक्की में पिस गए। मैं इस वक्त बुलाऊंगी यहाँ पर शिया मिसिंग पर्सन फैमिली में से फराह अबरार को कि वो आए यहाँ स्टेज पर अपने ख्यालात का इजहार करें, या जो दर्द है, जो तकलीफ है, जो हर वक्त जहाँ बयान करते हैं आज इस स्टेज पर भी बयान कर दें। फराह अबरार। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाज़िरान महफ़िल को अस्सलामु अलैकुम। मैं शुक्रगुज़ार हूँ आप तमाम लोगों के यहाँ साफ जो भी मौजूद हैं, सारफीन हज़रात, इन सब की, यहाँ अरकान असम्बली वाले भी मौजूद हैं, कि पहली मर्तबा मुझे यहाँ इस स्टेज से बोलने का मौका मिल रहा है। जैसे कि मेरी बहन ने कहा कि मुझे यहाँ अपने हाल दिल को बयान करना है। शिया मिसिंग पर्सनस की जानिब से, फैमिलीज़ की जानिब से मैं यहाँ मौजूद हूँ। एक मिसिंग पर्सन अबरार अहमद रिजवी की वाइफ, 19 सितंबर 2019 से मेरे शौहर लापता हैं। लापता नहीं कहा जाएगा, अगर कोई बंदा बाहर गया और खो गया वो लापता हो गया, लेकिन आप घर में आए, चादर और चार दीवारी को पामाल करते हुए रात के अंधेरे में घर में दरवाज़ों को तोड़ के दाखिल हुए, बड़े बड़े असले के साथ के बच्चे सहम जाएं, उसके बाद आप उनके सोते हुए बाप को उठाकर ले गए, तो ये अगवा कहलाएगा, ये लापता नहीं कहलाएगा। आपने इनको अगवा किया है और अगवा करने के बाद आपने बताया भी नहीं। मैं पूछती रही कि मेरे शौहर को कहाँ लेकर जा रहे हैं, तो उन्होंने कहा बीबी थोड़ी देर बाद इनको छोड़ देंगे, लेकिन थोड़ी देर आज तक नहीं हुई। मेरे शौहर के जाने के 7 महीने बाद मेरी बेटी पैदा हुई और वो 1 साल की हो गई, जो बाप के होते हुए भी यतीमों जैसी जिंदगी गुजार रही है। मेरे 3 बेटे हैं, मुझसे पूछते हैं मम्मा बाबा ऐसे कहाँ चले गए, कि बाबा हमसे मुलाकात भी नहीं कर सकते, हमसे बात भी नहीं कर सकते। आखिर ऐसा कौन सा जुर्म है? ये कैसे रियासती इदारे हैं? ये कैसा पाकिस्तान का कानून है? ये बच्चे पूछ रहे हैं। ये पाकिस्तान का मुस्तकबिल है जो सवाल कर रहा है आपसे कि बताइए क्या यही पाकिस्तान का कानून है कि जब दिल चाहे जिसके घर में आप दाखिल हो और जिसको दिल चाहे उठा के गायब कर दे, ले जाएं और फैमिलीज को ना बताएं? खुदारा हमारे जवान दहशतगर्द नहीं हैं, मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी जवान हैं। इन्होंने हमेशा अपने वतन से मोहब्बत की है, ये दहशतगर्द नहीं है। बहुत माजरत के साथ, दहशतगर्द आता है चाय पीकर चला जाता है, लेकिन आपके अपने मुल्क का मुहिब्बुल वतन जवान गायब कर दिया जाता है। यहाँ वो माएँ भी मौजूद हैं, वो बाप भी मौजूद हैं कि जो सोचते थे कि हम इन पे जवान कर रहे हैं, जवान हमारे बेटों को परवान चढ़ा रहे हैं, हमारे बुढ़ापे का सहारा होंगे। एक बूढ़ा बाप यहाँ अपने बेटे की तस्वीर लेकर मौजूद है। क्या इसका बुढ़ापा इसी वक्त के लिए है कि दर बदर भटके अपने बेटे की तलाश में 6 साल हो गए, 7 साल हो गए? कौन सा ऐसा जुर्म है जो आप लोग साबित नहीं कर पाते हैं? कैसे इतने बड़े मुजरिम हैं कि आप बताते नहीं हैं? क्या कानून कोई नहीं इस मुल्क में? क्या अदालतें नहीं हैं, खत्म हो चुकी है, या आपको एतमाद नहीं रहा अदालतों पे? आप अगर कोई जुर्म किया है तो हमारा मुतालबा हमेशा से यही है कि अदालत में पेश किया जाए, उनके जुर्म को बताया जाए, उन्हें जिस तरह की सज़ा देनी है जो बनती है आप उनको सज़ा दें, लेकिन खुदारा मासूम बच्चों के जहनों में अपने खिलाफ ये बातें ना डालें कि हमारे मुल्क का कानून कैसा है और हमारे रियासती इदारे कैसे हैं। यहाँ वो माएँ भी आती रही हैं
کہ جو جوانی سے بڑھاپے کی دہلیز کو پہنچ گئی ہیں، جن کے بال سیاہ سے سفید ہو گئے لیکن ان کے بچے نہ ملے. کچھ مائیں تو ایسی ہیں جو علالت کے عالم میں اپنے بیٹے کو ایک نظر دیکھنے کے انتظار میں اس دنیا سے چلی گئی لیکن اس کا بیٹا نہیں آیا. کچھ باپ ایسے ہیں جو اس وبا کا شکار ہوئے اس دنیا سے چلے گئے. ہم نے ہاتھ جوڑے، ہم روڈوں پہ بیٹھے، ہم نے کہاں کہاں دروازہ نہیں کھٹکایا، باپ بیمار ہے اور کرونا کی وبا کا شکار ہے. خدا را ایک مرتبہ ملا دو بوڑھے باپ کو اس کے جوان بیٹے سے ملا دو، لیکن نہیں، کسی کو ترس نہیں آیا. وہ باپ تڑپتا ہوا جو دروازے پہ بیٹھ کے اپنے بیٹے کی راہ دیکھتا تھا اس دنیا سے چلا گیا لیکن اس کا بیٹا واپس نہیں آیا. یہ کیسا قانون ہے؟ یہ کیسی ریاست ہے؟ یہ کیسی حکومت ہے؟ میں کہوں گی کہ تیسری لہر جو اتنی تیزی سے آ رہی ہے کہ جس نے وزیر اعظم صاحب کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا، میں سوچتی ہوں شاید اب آپ کو اس بات کا احساس ہو جبکہ آپ اس بیماری سے گزر رہے ہیں. دیکھیے، آپ کا قانون الگ ہے لیکن ایک اور ہے جس کا قانون پوری دنیا، پوری کائنات پہ چل رہا ہے. اس کے قانون سے کوئی نہیں بچ سکتا. وہ پروردگار کہ جب آپ کی رسی کھینچنے پہ آئے تو آپ منہ کے بل جا گریں گے. خدا را انسانوں پہ رحم کرے تاکہ وہ پروردگار آپ پہ رحم کرے. خدا را بتا دیجئے یہ بچے کہاں ہیں، یہ جوان کہاں ہیں. ایک باپ کے جو دل کا مریض ہو گیا اپنے بیٹے کو 5 سال سے ڈھونڈ رہا ہے. وہ مجھ سے کہتے ہیں بیٹا بتانا کہ میرا بیٹا 5 سال سے لاپتہ ہے اور 18 سال کا بھی نہیں ہوا تھا جب اسے اٹھا کے لے گئے تھے. یہاں مائیں بھی موجود ہیں، باپ بھی موجود ہیں، بہنیں بھی موجود ہیں، بھائیوں کا بھی مجمع ہے. ذرا ایک وقت کو سوچیں کہ اگر ہمارا کوئی پیارا تھوڑی دیر کے لیے چلا جائے اور دیر سے گھر پہ آئے تو کیا حالت ہو جاتی ہے. یہاں وہ والدین 5 سال سے منتظر ہیں، 6 سال ہو گئے ہیں. خدا را بتا دیجئے اگر آپ نے مار ڈالا ہے تب بھی بتا دیجئے کہ آپ نے ان کو مار دیا ہے تاکہ ہماری زندگیاں اس طرح روڈوں پہ رلتے ہوئے نہ گزرے، تاکہ ہمارے بچوں کا بچپن برباد نہ ہو، تاکہ ہم اپنے بچوں کو بتا دیں بیٹا اب یتیموں جیسے نہیں جینا بلکہ اب یتیم ہی ہو گئے ہو. بس ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ بھی اولاد والے ہیں. یہ ریاستی ادارے جیسا کہ نے کہا کہ پہلے بھی ایسا ہوتا رہا ہے، ہم کبھی اپنے ملک کے قانون کے خلاف نہ گئے ہیں نہ کبھی جائیں گے. اگر آپ کی نگاہ میں کوئی مجرم ثابت ہے تو آپ سزائیں دیجئے، عدالت میں لے کے آئیے. ہم کتنی درخواستیں دے چکے ہیں، عدالت کے چکر لگا رہے ہیں. ہم مائیں بہنیں ہیں، ہمارے گھر کے واحد کفیل غائب کیے گئے ہیں. ہم کمائیں، گھر کا گزارا کریں، بچوں کو پالیں یا روڈوں پہ دھرنے دیں. کیا آپ کو ہمارا احساس نہیں ہے؟ میں اس ملک کی بیٹی ہوں جو در بدر بھٹک رہی ہوں. آپ کشمیر کی فکر کرتے ہیں، وہاں کی ماں بہنوں کا خیال آپ کو ہے، لیکن آپ کو اپنے ملک کی ماں بہنوں کا خیال نہیں ہے کہ جو بیمار ہیں، ویل چیئر پہ ہیں، معصوم بچوں کو لے کے روڈوں پہ آ رہی ہیں. صرف آپ سے ایک ہی تو مطالبہ کر رہی ہے نا کہ ہمارے پیاروں سے ملوا دیجئے، ہمارے پیاروں کو سامنے لے کے آ جائیے. 5 سال ہو گئے ہیں، نہیں معلوم کس حال میں ہے، نہیں معلوم کہ اس وبا کا شکار تو نہیں ہو گئے ہیں، نہیں معلوم کہ کب آئیں گے. خدا را رحم کیجئے، میری یہی اپیل ہے، رحم کیجئے. لیکن اب ہم مائیں بہنیں تھک چکے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ گھر میں بیٹھ کر پل پل مرنے سے بہتر ہے کہ ہم روڈ پہ احتجاجی دھرنا دے کر بیٹھ جائیں اور وہاں سے یا ہم اپنے پیاروں کو لے کر اٹھیں یا اپنی لاشیں لے کر اٹھیں گے. ہم نے 2 اپریل تمام شیعہ مسنگ پرسنز نے یہ فیصلہ کیا ہے، فیملیز نے، کہ 2 اپریل کو ہم مائیں بہنیں اپنے معصوم بچوں کے ساتھ روڈ پہ احتجاجی دھرنا دیں گی. میں ہاتھ جوڑ کے آپ تمام حاضرین محفل سے یہ کہنا چاہوں گی، یہاں پہ ہمارے سیاسی ارکان بھی موجود ہیں، میں ان سے کہنا چاہوں گی کہ خدا را ہم مظلوم ماؤں بہنوں کا ساتھ دیں. 2 اپریل ہمارے احتجاجی دھرنے میں اپنی شرکت کو لازمی بنائیں اور آ کر یکجہتی کا مظاہرہ کریں اور بتائیں کہ مسنگ پرسن ہے، کوئی مذہب یا کوئی قانون یا کوئی اس طرح کا ادارہ نہیں. مسنگ پرسن ایک ہے، سب کے لاپتہ افراد کو سامنے لے کر آیا جائے، ہمارا یہی مطالبہ ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.